बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात फ़याज़ राजा के साथ और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के ऊपर। दोस्तों, ताज़ा तरीन मालूमात के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ और बड़ी ख़बर है। बड़ी ख़बर इस वीडियो के अंदर हम आपको ये बताएंगे अपने अहम तरीन ज़राए के हवाले से कि शहबाज शरीफ, आसिफ जरदारी और जहांगीर तरीन तीनों में से पहले कौन गिरफ़्तार होने जा रहा है। जी बिल्कुल नाज़रीन, आपके कानों ने बिल्कुल सही सुना। जून में बजट पास होने के बाद जो है वो जुलाई और अगस्त में बड़ी ख़बर और बड़ी गिरफ्तारियों का इम्कान है। उस हवाले से तमाम तफसीलात इस वीडियो के अंदर हम आपके सामने रखने जा रहे हैं। तो नाज़रीन, ख़बर यह है कि जून में हुकूमत का बजट पास करवाने का इरादा है जून के आखिर तक, और उसके बाद एहतसाब का अमल मुल्क में मज़ीद तेज़ कर दिया जाएगा। इमरान खान ने अपने करीबी ज़राए से बात करते हुए कहा है कि एहतसाब का जो अमल है वो किसी सूरत में नहीं रुकेगा और ख़ास तौर पर मनी लॉन्ड्रिंग के हवाले से हुकूमत जो है वो कुछ मज़ीद नए कवानीन भी लाना चाह रही है। कवानीन में मज़ीद कुछ तब्दीलियां करना चाह रही है। पहले भी इस हवाले से तब्दीलियां हो चुकी हैं और FATF के इजलास को देखते हुए और FATF की शराइत को पूरा करते हुए हुकूमत का ये इरादा है कि मनी लॉन्ड्रिंग के जो कवानीन हैं, मनी लॉन्ड्रिंग रोकने के हवाले से जो है वो कवानीन के अंदर कुछ मज़ीद तब्दीलियाँ की जाएंगी और ख़ास तौर पर ऐसे केसेस जो मनी लॉन्ड्रिंग के हवाले से हैं उन केसेस को जो है वो पाया तकमील तक पहुँचाया जाएगा और जो मनी लॉन्ड्रिंग के जो मुर्जमान हैं उनको हर सूरत जो है वो सज़ा दी जाएगी, हर सूरत उन्हें गिरफ़्तार किया जाएगा, हर सूरत जो है वो उन्हें जेल भेजा जाएगा। ये है वो तमाम तर अहम मालूमात जो इमरान खान ने अपने करीबी ज़राए से जब बात की तो उन ज़राए से जो है वो ये बातें जो हैं वो हम तक पहुंची और इसके ऊपर कुछ थोड़ी सी मज़ीद जब हमने तहकीक की तो हमारे सामने 3 अहम तरीन जो नाम है वो आए हैं। और अब देखना ये है कि जुलाई और अगस्त में इन तीनों गिरफ़्तारियों में से, तीनों बड़ी गिरफ़्तारियों में से पहली जो बड़ी गिरफ़्तारी है वो किसकी होती है। इस हवाले से जुलाई और अगस्त यानी सितंबर से पहले का जो अरसा है वो इंतहाई अहम करार दिया जा रहा है। 3 नहीं तो 2, 2 नहीं तो 1 गिरफ़्तारी हर सूरत जो है वो इस टाइम ऑफ पीरियड के दौरान जो है वो मतवक्को है। इन तीनों के ऊपर केसेस क्या हैं, इन केसेस के ऊपर पहले एक नज़र डालते हैं आपके सामने और फिर आपको ये बताते हैं कि सियासी इसके जो मुज़मरात हैं वो क्या सामने आ सकते हैं, सियासी इम्प्लीकेशंस इसकी क्या हो सकती हैं, रिएक्शन क्या हो सकता है। पहले इसी के ऊपर बात कर लेते हैं। आपको पता है कि PDM ने इस बात का ऐलान कर रखा है कि बजट के बाद जो है वो जुलाई के महीने के अंदर उन्होंने 2 जलसे करने हैं। एक का उन्होंने सवात में रखा हुआ है और दूसरा उन्होंने कराची में रखा हुआ है और इसके साथ साथ फिर वो इस्लामाबाद की तरफ आने का उनका इरादा है अगस्त के अंदर। अब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी क्योंकि PDM से कदरे फासले पर जाकर खड़ी हो गई है, इसलिए आसिफ जरदारी और बिलावल भुट्टो और जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमाओं के ऊपर ख़ास तौर पे जो केसेस हैं उनको जो है वो PDM के तनाज़र में अब नहीं देखा जा सकता। इसी तरह से जहांगीर तरीन के हवाले से PDM और मुस्लिम लीग नवाज़ और पीपल्स पार्टी अलग-अलग कोशिशें करती रहीं, लेकिन जहांगीर तरीन ने उन्हें घास नहीं डाली। उनके केसेस को भी PDM के तनाज़ुर में नहीं देखा जा सकता। जहाँ तक जो है वो शहबाज शरीफ का मामला है, उनके केसेस को बिल्कुल PDM के तनाज़ुर में देखा जा सकता है, क्योंकि शहबाज शरीफ को भी इस बात का अंदाज़ा है कि हुकूमत जो है वो एक मरतबा फिर एहतसाब का अमल तेज़ करना चाहती है और जो नए केसेस हैं वो भी कुछ सामने आ सकते हैं। और इसके साथ साथ जो पुराने केसेस हैं, ख़ास तौर पे हुकूमत ने जो कहा था कि हुदैबिया पेपर मिल और दीगर जो केसेस हैं उनके अंदर जो है वो मनी लॉन्ड्रिंग की शिकें शामिल करके उस हवाले से नए सिरे से ये केसेस जो हैं वो दायर किए जाएंगे। इस सारी सिनेरियो में चीज़ें कुछ इस तरह से सामने आती हैं कि अगर पहले शहबाज शरीफ साहब का जायज़ा लिया जाए तो शहबाज शरीफ को लाहौर हाई कोर्ट ने ज़मानत दी थी। 2 केसेस थे जिसमें आमदन से ज़ायद असासा जात और मनी लॉन्ड्रिंग केस। इसमें मुस्लिम लीग नवाज़ के सदर और कौमी असम्बली में जो अपोजिशन लीडर हैं शहबाज शरीफ, उनकी दरख्वास्त ज़मानत मंजूर करके उनकी रहाई का हुक्म जो है वो दिया गया था। और बेसिकली ये रेफरी बेंच था जिसकी सरबराही बाकर नचवी कर रहे थे। पहले जो है ये मामला लटक गया था और 14 अप्रैल को हाई कोर्ट के 2 रुकनी बेंच में जो है वो उनकी जो है पहले वो ज़मानत मंजूर की थी, लेकिन फिर जस्टिस असद जावेद घुराल ने मुस्तरद कर दी थी। उसके बाद फिर अप्रैल के आखिर में ये खबर आई रेफरी जज के हवाले से और उसके बाद उनकी रिहाई मुमकिन हुई। शहबाज शरीफ जो है वो बाहर जाना चाह रहे थे, नहीं जा सके और उनको रोक लिया गया था एयरपोर्ट के ऊपर। और उसके बाद हुकूमत ने इस बात का इरादा ज़ाहिर किया था कि उनके ख़िलाफ़ जो नैब के अंदर केसेस हैं और ख़ास तौर पर हुदैबिया पेपर मिल का केस जो है उनको जो है वो तेज़ किया जाएगा, इस प्रोसीजर को जो है वो आगे बढ़ाया जाएगा और किसी सूरत भी जो है वो मनी लॉन्ड्रिंग के मुजरमान को माफ़ नहीं किया जाएगा।
اب یہ بات امپارٹنٹ ہے کہ شہباز شریف کے اوپر بھی منی لانڈرنگ کا الزام ہے۔ آصف زرداری کا کیس دیکھ لیتے ہیں۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے سابق صدر آصف علی زرداری کی درخواست ضمانت منظور کی تھی، اور یہ شاید دسمبر 2019 کی بات ہے جب 1 کروڑ کے مچھلکے جمع کرانے کا حکم دیتے ہوئے پارک لین اور میگا منی لانڈرنگ کیسز میں سابق صدر کی ضمانت منظور کی گئی تھی، اور چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ اطہر من اللہ کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ نے آصف زرداری کی درخواست ضمانت پر جو ہے وہ سماعت کی تھی، اور میڈیکل رپورٹ بھی جو ہے وہ اس وقت سامنے لائی گئی تھی، اور یہ بتایا گیا تھا کہ آصف زرداری جو ہیں وہ بیمار ہیں۔ تو یہ معاملہ ہے آصف زرداری کا۔ اگر جہانگیر ترین کے کیس کے اوپر نظر ڈالیں تو جہانگیر ترین کے حوالے سے تازہ ترین اطلاعات یہ تھیں کہ انہوں نے اور ان کے بیٹے علی ترین نے منی لانڈرنگ اور کارپوریٹ فراڈ کیس میں اپنی ضمانت کی درخواستیں واپس لے لی تھیں، اور عدالت نے درخواست ضمانت واپس لینے کی بنیاد پر نپٹا دی ہیں۔ تاہم ان کے اوپر بھی جو کیسز ہیں وہ منی لانڈرنگ کا کیس ہے اور کارپوریٹ فراڈ کیس ہے، اور عبوری ضمانت ان کی مکمل ہو گئی تھی، وہ سیشن عدالت میں پیش ہوئے تھے، اور فاضل جج نے کہا تھا کہ تفتیشی کو گرفتاری درکار نہیں، تو درخواست ضمانت کا پھر کوئی فائدہ نہیں، کیونکہ FIA نے یہ کہا تھا کہ انہیں سر دست جو ہے وہ اس کیس کے اندر گرفتاری جو ہے وہ جہانگیر ترین کی درکار نہیں۔ اچھا، اب اگر ہم نظر ڈالیں تو پاکستان پیپلز پارٹی کی سندھ میں حکومت ہے، آصف زرداری سربراہی کرتے ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کی، اور ایک اہم حریف کے طور پہ جو ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کی ہے، خاص طور پہ کراچی میں اور سندھ کے شہری علاقوں میں، جہاں 2018 کے الیکشن کے اندر بعض حلقوں میں پاکستان تحریک انصاف نے پیپلز پارٹی کو بڑا جو ہے وہ ٹف ٹائم دیا تھا۔ شہباز شریف یا مسلم لیگ نواز کے حوالے سے اگر دیکھا جائے تو شہباز شریف اور مسلم لیگ نواز سینٹرل پنجاب میں عمران خان کے حریف ہیں، اور سینٹرل پنجاب میں کئی نشستوں پر بڑا جو ہے وہ بڑا کڑاکے دار کڑا مقابلہ ہوا تھا، اور زیادہ سینٹرل پنجاب کی نشستیں مسلم لیگ نواز نے جیتی تھیں۔ تاہم بعض نشستوں پر انتہائی کم مارجن کے ساتھ پاکستان تحریک انصاف نے شکست کھائی، اور کئی نشستیں سینٹرل پنجاب کی پاکستان تحریک انصاف جیتنے میں بھی کامیاب رہی۔ پوٹھوار اور ساؤتھ پنجاب سے سیٹیں نکالنے کی وجہ سے پنجاب میں بھی جو ہے وہ اکثریت بن گئی تھی پاکستان تحریک انصاف کی۔ جہانگیر ترین کے حوالے سے اگر دیکھا جائے تو ان کا جو گروپ ہے اس کا زور ساؤتھ پنجاب کے اندر ہے۔ ساؤتھ پنجاب میں جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کو مضبوط کرنے میں جہانگیر ترین نے اہم کردار ادا کیا، اور اس کے بعد جہانگیر ترین اس وقت ایک جو گروپ ہے، ایک دعوے کے مطابق اس لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ اس میں قومی اسمبلی کے 8 سے 10 لوگ، جبکہ صوبائی اسمبلی کے 28 سے 30 کے قریب لوگ ہیں۔ ٹوٹل 40 کے قریب لوگوں کے حوالے سے وہ دعویٰ کرتے ہیں کہ پنجاب اسمبلی کے 28 سے 30 اور مرکز کے اندر 8 سے 10 ارکان جو ہے ان کے پاس ہے۔ اب سینیریو یہ ہے کہ حکومت جو ہے وہ فی الحال اس نے قومی اسمبلی سے بجٹ منظور کروانا ہے، اور بجٹ منظور کروانے سے پہلے اس قسم کی خبریں اور اس قسم کی اطلاعات آئیں۔ شہباز شریف کی بھی رہائی ہو گئی، آصف زرداری صاحب کے اوپر جو کیسز تھے وہ بھی جو ہے اس طرح سے نہیں چلائے جا رہے تھے، اور اس کے بعد پھر ایسی خبریں بھی آئیں کہ پیپلز پارٹی جو ہے وہ حکومت کو اب ٹف ٹائم نہیں دے گی۔ یوسفزئی گیلانی نے تعاون کا بھی اعلان کیا سینٹ کے اندر، اور اس کے بعد پھر جو ہے وہ جہانگیر ترین کے حوالے سے ان کے گروپ کی جانب سے بھی آیا کہ بجٹ میں وہ پوری طرح سے حکومت کو جو ہے وہ سپورٹ کریں گے۔ اب جب کہ بجٹ اس وقت اس کے اوپر ڈسکشن جاری ہے قومی اسمبلی کے اندر، پنجاب کا بجٹ بھی آ گیا، سندھ کا بجٹ آج آ جائے گا، پھر KP اور پھر بلوچستان، اور اگلے 15-20 دن میں یہ بجٹ جو ہے وہ منظوری کے مراحل سے گزر جائیں گے، تو اس کے بعد پھر اطلاعات جو ہیں کہ احتساب کا جو عمل ہے وہ مزید تیز کیا جائے گا ایک مرتبہ پھر، اور ایک طرف جہاں PDM جولائی اور اگست میں اپنی تحریک کو ایک مرتبہ پھر اٹھانے کی کوشش کرے گی، وہیں دوسری طرف عمران خان کے قریبی ذرائع کا یہ دعویٰ ہے کہ عمران خان نے اعلان کیا ہے کہ چاہے ان کے اپنے ہوں یا پرائے، چاہے جہانگیر ترین ہوں، آصف زرداری یا شہباز شریف، کسی کو کسی بھی صورت جو ہے وہ NRO نہیں دیا جائے گا، احتساب کا عمل تیز کیا جائے گا، اور اگر اداروں نے اس دوران یہ سمجھا کہ گرفتاریاں ضروری ہیں تو گرفتاریاں بھی کی جائیں گی۔ یہ اداروں کی جانب سے بھی جو ہے وہ بتا دیا گیا ہے۔ عمران خان نے یہ کہا ہے کہ ادارے اس حوالے سے خود اپنا فیصلہ کریں گے، چاہے نیب ہے یا FIA ہے، حکومت کی طرف سے ان کے اوپر کسی قسم کا کوئی دباؤ نہیں ہے۔ تاہم احتساب کا عمل جو ہے وہ کسی صورت میں نہیں رکنا چاہیے، اور ادارے اس سارے عمل کو دیکھتے ہوئے کہ کیا شہباز شریف، آصف زرداری یا جو ہے وہ جہانگیر ترین کی گرفتاریاں اگر ضروری ہیں تو ادارے اپنے طور پر یہ فیصلہ کرتے ہوئے وہ گرفتاریاں ضرور کریں گے، اور اس حوالے سے یہ میسج جو ہے وہ تمام سٹیک ہولڈرز تک بھی پہنچا دیا گیا ہے کہ جتنی مرضی چاہے ڈیل کے حوالے سے کوششیں کر لیں اپوزیشن کی سیاسی جماعتیں یا باقی سارے لوگ، اگر وہ اصلاحات کے اوپر بیٹھتے ہیں تو ضرور ان کو ویلکم کیا جائے گا، اصلاحات کے اوپر ان کے ساتھ بیٹھا بھی جائے گا، چاہے وہ انتخابی اصلاحات ہوں، چاہے احتساب کے حوالے سے اصلاحات ہوں، لیکن عدالتوں کے اندر چلنے والے جو کیسز ہیں ان کے اوپر حکومت کسی قسم کا جو ریلیف ہے وہ سر دست نہ ہی شہباز شریف، نہ ہی آصف زرداری اور نہ ہی جہانگیر ترین
کو دے سکتی ہے۔ بڑا ایک کلیئر کٹ میسیج ایک دے دیا گیا۔ تو ناظرین یہ تھی تازہ ترین اپڈیٹس، نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔